The last one now. Al-Hadith al-Thani wal-Arba'un. An Anasin radiyallahu anhu qal. Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul. ایک دل جوئی والی حدیث بھی آ گئی ہے بہت, اور آخر خاتمہ کلام میں سمجھتا ہوں امام نووی نے بہت اچھا کیا. یہ بھی حدیث قدسی ہے. قال اللہ تعالی, اللہ فرماتا ہے, یا ابن آدم انک ما دعوتنی ورجوتنی غفرت لک علی ما کان منک ولا ابالی. اے میرے بندے, جب تک تو مجھے پکارتا رہے گا اور مجھ سے امید رکھے گا, میں تجھے معاف کرتا رہوں گا جس کیفیت میں بھی تو ہوگا. ولا ابالی, اور مجھے اس کی پرواہ نہیں ہے. پکارتے رہو, یاد رکھو, خطا کا اعتراف کرتے رہو, کوشش کرتے رہو. وہ جھوٹی امید نہ ہو. جھوٹی امید تو ان کو بھی تھی کہ یہ بت ہمیں بچا لیں گے, یہ دیویاں ہمیں بچا لیں گی. وہ نہیں, آدمی کی کیفیت یہ رہے کہ رجا وہ سچی رجا ہو کہ اپنی حد تک امکان کوشش کر رہا ہے, کوئی خطا ہے, کوئی کمزوری ہے, کوئی تقصیر ہے. انک ما دعوتنی ورجوتنی غفرت لک علی ما کان منک ولا ابالی. یا ابن آدم, اے آدم کے بیٹے, لو بلغت ذنوبک عنان السماء ثم استغفرتنی غفرت لک. اے آدم کے بیٹے, اگر تیرے گناہ آسمانوں کو چھو جائے پھر بھی تو اگر استغفار کرے گا مجھ سے, تو میں تجھے معاف کر دوں. یا ابن آدم انک لو اتیتنی بقراب الارض خطایا ثم لقیتنی لا تشرک بی شیئا لا اتیتک بقرابها مغفرۃ رواہ ترمذی وقال حدیث حسن صحیح. اے ابن آدم, اگر تو میرے پاس آیا, زمین جتنے گناہوں کا بار لے کر, لیکن ملاقات تیری مجھ سے اس حال میں ہو جائے کہ تو نے میرے ساتھ شرک نہ کیا, لا اتیتک بقرابها مغفرۃ, تو وہ زمین بھر گناہوں کو میں زمین بھر مغفرت کے ذریعے سے دھو دوں گا. شرک, البتہ اس حدیث کے ساتھ اب وہ پورا تصور ذہن میں رکھیے کہ شرک صرف بت کو سجدہ کرنے کا نام نہیں. بتوں سے تجھ کو امیدیں, خدا سے نو امیدی, مجھے بتا تو صحیح کافی کیا ہے. زر پرستی, شہوت پرستی, وطن پرستی, قوم پرستی, ساری پرستشیں بت پرستی برابر ہیں. شرک فی الذات بھی ہے, شرک فی الصفات بھی ہے, شرک فی الحقوق بھی ہے. اس پورے کانسیپٹ کو سامنے رکھ, شرک سے بچا رہے آدمی, غلطی ہو گئی, خطا ہو گئی, کوتاہی ہو گئی, کوئی پرواہ نہیں. دو مرتبہ آیا ہے سورہ نساء میں, ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اسے اللہ بالکل نہیں بخشے گا کہ اس کے ساتھ شرک کیا جائے. اور بتائے اس کے سوا اس سے کم تر جو بھی گناہ ہے جس کو چاہے گا بخش دے گا. اوپن لائسنس بھی نہیں, ڈرتے بھی رہو لیکن امید بھی رکھو. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس دن کی سزا سے بچائے اور اپنی رحمت کا مستحق قرار دے دے.